बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामाबाद पाकिस्तान में आज पाकिस्तान के तमाम उलमा व मशाइख की एक कॉन्फ्रेंस हुई, जिसका एहतमाम हुकूमत पाकिस्तान ने किया था। इसमें वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब ने भी ख़िताब फरमाया और ख़िताब फरमाने के ख़िताब के दौरान उन्होंने फरमाया और मशाइख और उलमा से ये तावन मांगा कि वो पाकिस्तान में अमन की कोशिश करें और ये जो मजहबी मुनाफरत है इसको ख़त्म करें और ख़त्म कराने की कोशिश करें। तो ये सुनकर मेरे दिल से सिर्फ यही निकला, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, कि शहबाज शरीफ को पता नहीं कि जितने भी ये मजहबी फसादात हो रहे हैं और जितने भी फितने फैल रहे हैं, उनके जो शुरू करने वाले हैं वो तो है ही उलमा हैं, और वही उलमा हैं आजकल जिनको रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शर्रुम मन तहता अदीम समा फरमाया था कि आसमान के नीचे सबसे गंदी मखलूक होंगे, क्योंकि तमाम फितने उन्हीं से निकलेंगे और उन्हीं के पास वापस लौट जाएंगे। तो उनसे ये उम्मीद रखना कि वो आकर जो है वो अपनी मुनाफरत छोड़कर वो अमन व अमान और मजहबी आहंगी की जो है बात करेंगे, ये तो बिल्कुल एक जो है ना ऐसी बात की जा रही है जो कभी हो ही नहीं सकती। और फिर उन्होंने फरमाया कि जो पाकिस्तानी फ़ौज के सरबराह आसम मुनीर साहब ने तकरीर फरमाई है, वो पाकिस्तानियों के लिए एक मशअल राह है। तो जब मैंने आसम मुनीर साहब की तकरीर सुनी तो वहाँ उससे भी ज़्यादा जो है वो मेरी हालत बुरी हो गई और मेरे पाँव से ज़मीन निकल गई कि ये क्या बात कर रहे हैं, कितनी फजूल बात और गलत बात कर रहे हैं। कि मुनीर साहब फरमा रहे हैं कि जो शख्स इस्लामी शरीयत को मानता नहीं वो पाकिस्तानी नहीं हो सकता। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, ये हालत पहुंच चुकी है। जो शहर मुल्क ममालिक बनते हैं वो उनमें हर मुल्क में ही कोई ऐसा मुल्क नहीं जिसमें बहुत से फ़िरके ना हो, बहुत से मज़ाहिब ना हो, और वो सब एक दूसरे के बिल्कुल मुखालिफ होते हैं, लेकिन वो मुल्क की सालमियत के खिलाफ जो हैं वो सारे उस मुल्क के बाशिंदे होते हैं। बरतानिया में देख लें कि तकरीबन सारे ही फिर मज़ाहिब यहाँ मौजूद हैं, यहूदी भी हैं, ईसाई भी हैं, मुसलमान भी हैं, दारिया भी हैं और बुद्धिस्ट भी हैं, हर किस्म के हैं, लेकिन वो सब के सब जो है वो बरतानिया के शहरी हैं और बरतानिया के शहरी होने से बरतानिया के वफादार भी हैं। तो ये किस तरह हो सकता है कि एक मुल्क में रहने वाले जो वहाँ की पैदाइश हैं, वो जो सदियों से उनके बाव अजदाद भी वहीं पैदा हुए, उनको कहा जाए कि वो पाकिस्तानी शहरी ही नहीं है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। मैं क्या कहूँ, इस कदर जो है ना ये जाहिलाना बात है कि इस पर तो सारी दुनिया को बोल उठना चाहिए, क्योंकि कोई मुल्क भी ऐसा नहीं कह सकता, बरतानिया ये नहीं कह सकता कि बरतानिया में जो है वो अक्सरियत तो ईसाइयों की है,
اور عیسائی یہ کہیں یا آرچ بشپ آف کینٹربری یہ اعلان کرے کہ جو پروٹیسٹنٹ عیسائی نہیں وہ برطانیہ کا شہری نہیں ہو سکتا، اور یہ مطالبہ بھی کر دے کہ نکلو یہاں سے باقی سارے مذاہب والے، تو یہ کس قدر مذہب کا خیز بات کر دی انہوں نے۔ اسی طرح جب ہندوستان میں اگر یہ اعلان کر دیا جائے کہ ہندوستان میں رہنے والے جو ہیں اگر وہ ہندو مذہب پر ایمان نہیں رکھتے تو وہ ہندوستان کے شہری ہی نہیں، تو کیا دنیا کے لوگ اس کا مان لیں گے؟ ناظرین اکرام، پاکستان میں مسلمانوں کے علاوہ عیسائی بھی ہیں، کثرت سے ہیں، اور پاکستان بنتے وقت تقریباً 20% ہندو جو تھے وہ پاکستانی شہری بن گئے، اور ان پر جو ہے وہ اس قدر جو ہے نا فرقہ ان کو مذہبی طور پر تنگ کیا گیا کہ اب تقریباً 5% رہ گئے ہیں۔ تو پھر بھی یہ ایک بہت بڑی تعداد ہے جو پاکستانی ہے، اور ہندو جو ہیں وہ پارلیمنٹ میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں، تو جو پاکستانی شہری نہیں وہ پاکستان کی پارلیمنٹ میں کیسے بیٹھ گئے؟ یہ اس قدر غلط بات کی ہے کہ یہ پتہ چلتا ہے کہ پاکستان کی جو اشرافیہ اور جو حکومت کرنے والے لوگ ہیں ان کی کیا مائنڈ سوچ ہے، کہ وہ کیا سوچ رہے ہیں اور کیا کرنا چاہتے ہیں۔ مجھے تو سمجھ آتی ہے کہ ان کو کچھ پتہ نہیں کہ مذہب ہے کیا۔ آج یہ ابھی میں نے سنا تھا تو اس لیے میں نے کہا کہ فوری طور پر اس کا جو ہے وہ ایک جواب دے دوں کہ یہ بالکل غلط بات ہے۔ ہندو بھی پاکستان نہیں، وہ شریعت اسلامیہ کو نہیں مانتے، عیسائی بھی اسلامی شریعت کو نہیں مانتے، لیکن وہ پاکستانی شہری ہیں، اور اگر آپ نے ان کو مائنارٹی سمجھ رکھا ہے تو مائنارٹی کے تو زیادہ حقوق ہوتے ہیں۔ مسلمانوں نے جو مائنارٹی تھی ان کو جزیہ میں معمولی رقم لی جاتی تھی، جبکہ مسلمانوں سے ٹیکسیشن میں زیادہ رقم لی جاتی تھی، اور ان کو مائنارٹی کو پورے حقوق تھے۔ تو یہ پتہ نہیں کہ یہ سپاہ سالار صاحب نے کہاں سے لے لیا کہ جو اسلامی شریعت کو نہیں مانتا وہ جو ہے وہ پاکستانی نہیں ہو سکتا۔ مکرم سید عاصم منیر صاحب، چیف آف دی آرمی اسٹاف، آپ کو علم ہے کہ پاکستان میں مسلمانوں کے 6-7 مین فرقے ہیں، اور ہر فرقے کی آگے درجنوں شاخیں ہیں، اور ہر فرقے اور شاخ نے اپنی اپنی سمجھ کے مطابق اسلامی شریعت کے مطابق فقہ بنائے ہوئے ہیں جو ایک دوسرے سے بالکل مختلف ہے، اور ہر فرقہ دوسرے کو غیر مسلم اور دائرہ اسلام سے باہر سمجھتا ہے۔ تو پاکستان میں اس وقت کوئی ایسا مسودہ نہیں، کوئی ایسی چیز نہیں جس سے یہ ثابت ہو جائے کہ یہ اسلامی شریعت ہے اور اس پر تمام مسلمان جو ہے وہ متفق ہیں۔ کوئی ایسا نہیں، اور تو اور اسلامی شریعت کے مطابق آج تک مسلمان یہی نہیں بتا سکے کہ مسلمان ہوتا کون ہے۔ اور 1974 کی اسمبلی میں مفتی محمود صاحب نے یہ عرض کیا تھا، اور اس کے ساتھ بہت سے ایم پیز نے ایم این ایز نے یہ بھی مطالبہ کیا تھا کہ فوری طور پر ایک ایسا مسودہ تیار کیا جائے جس سے پتہ چل سکے کہ غیر مسلم کون ہے اور کس طرح احمدی جو ہے وہ غیر مسلم ہے۔ اور اس بات کو آج 50 سال سے زیادہ ہو چکے ہیں،
لیکن آج تک نہ کو آپ بتا سکے ہیں کہ مسلمان کون ہے، اور نہ ہی آپ بتا سکتے ہیں بتا سکے ہیں کہ غیر مسلم کون ہے۔ تو یہ کہنا کہ اسلامی شریعت پر جو ایمان نہیں رکھتا وہ پاکستانی نہیں ہو سکتا، ایک بالکل ایک غلط جو ہے نا وہ بیان ہے۔ تو اس کے متعلق آپ ضرور سوچیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو مکمل طور پر سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، والسلام علیکم۔